إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب، كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الانبیاء کی ایک آیت آپ کے روبرو میں نے پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں قیامت کے دن جو حالات ہونے والے ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب، جس دن ہم آسمان کو ویسے ہی لپیٹ دیں گے جس طرح رجسٹر میں اوراق لپیٹے جاتے ہیں. کما بدأنا اول خلق نعیدہ، اور جس طرح ہم نے پہلی تخلیق کا آغاز کیا دوبارہ پھر سے ہم اسی طرح اس کا اعادہ کریں گے. وعدن علینا، ایک وعدہ ہے جو ہمارے ذمے ہے، پورا ہونے والا ہے. انا کنا فاعلین، ہم ایسا کر کے رہنے والے ہیں. حضرات، کتاب و سنت میں جو مضامین قیامت کے دن کے حوالے سے آئے ہیں اس میں ایک مضمون یہ ہے کہ کل روز قیامت انسان کس حال میں آئے گا، کس حال میں اٹھایا جائے گا، انسان کا حشر کیسا ہوگا، کس کے ساتھ ہوگا، کس حال میں ہوگا. یہ مضمون کتاب و سنت کی دسیوں نصوص میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے. آج کے خطبے میں اسی حوالے سے میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ایک بات تو یہ ہے کہ ایک چیز جو تمام انسانوں میں مشترک ہوگی وہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سارے کے سارے انسان کل حشر کے میدان میں سورہ اسرافیل کے بعد جب قبروں سے اٹھیں گے، قبروں سے نکالے جائیں گے، تو ایک چیز میں سارے انسان مشترک ہیں اور وہ ہے یحشر الناس حفاتا عراتا غرلا، کہ کل روز قیامت جب انسان قبروں سے نکلیں گے سب ننگے پیر ہوں گے، سب ننگے بدن ہوں گے، غیر مختون ہوں گے. ماں کے پیٹ سے انسان جس طرح دنیا میں آ
آتا ہے، قبر کے پیٹ سے نکلتے وقت بھی انسان کی بالکل وہی حالت ہوگی، اور اس میں سب مشترک ہیں، اچھے برے، مومن مومن، کافر، فاسق، فاجر، سارے کے سارے انسانوں میں یہ بات عام ہے کہ وہ قبر سے اٹھیں گے تو لباس نہ ہوگا، برہنہ ہوں گے، غیر مختون ہوں گے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے کہا، اے اللہ کے نبی، کیا سب برہنہ ہوں گے اور ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے کیا؟ پیارے نبی نے فرمایا، یا عائشہ، الامر اشد من ذالک۔ عائشہ، قیامت کے دن کی ہولناکی اور سختیاں اور شدت ایسی ہوگی، کوئی کسی کی جانب دیکھ نہ رہا ہوگا، کسی کو فکر نہ ہوگی، خیال نہ ہوگا کہ کون کس حال میں ہے، معاملہ اتنا زیادہ سخت ہوگا۔ تو یہ صفت ایسی ہے کہ جس میں سب مشترک ہیں، سارے انسان مشترک ہیں، لیکن اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں حقیقت بتائی ہے کہ جب قبر سے انسان اٹھیں گے یا اٹھائے جائیں گے، اعمال کے اعتبار سے، انسان کی اپنی عملی زندگی کے اعتبار سے، انسانوں کی مختلف حالتیں ہوں گی۔ نیک انسانوں کی مختلف اچھی حالتیں ہوں گی، برے انسانوں کی بہت بری حالتیں ہوں گی، اور کتاب و سنت کا اگر ہم گہرائی سے جائزہ لیتے ہیں تو دونوں کی ایک فہرست ہمیں ملتی ہے۔ نیک انسان کس حال میں آئے گا، کس حال میں ہوگا حشر کے میدان میں، برے انسان اور گنہگار انسان کس حال میں ہوں گے، اسی پر میں روشنی ڈالنے جا رہا ہوں۔ حضرت جابر کی حدیث صحیح مسلم میں پیارے نبی نے فرمایا، یبعث کل عبد علی ما مات علیہ، ہر بندہ جس حال میں مرتا ہے اسی حال میں اٹھایا جائے گا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، اسی لیے زندگی کا خاتمہ بڑا معنی رکھتا ہے، موت کے وقت کے جو آخری لمحات ہیں وہ بڑے معنی رکھتے ہیں، ہمارے زندگی کے آخری ایام، آخری سانسیں بہت معنی رکھتی ہیں، کیونکہ ہمارا حشر ویسا ہوگا جیسے ہم مریں گے۔ علامہ ابن قیم فرماتے ہیں، انسان جیسے جیے گا ویسے مرے گا، اور جیسے مرے گا ویسا اٹھایا جائے گا۔ ہمارا عمل، جس عمل پہ ہماری وفات ہوگی، جس عمل پہ ہمارا انتقال ہوگا، ہمارا حشر بھی ویسا ہی ہونے والا ہے۔ چنانچہ آئیے نیک لوگوں کے بارے میں اگر ہم دیکھتے ہیں، کل روز قیامت کچھ لوگ آئیں گے، زخمی بدن ہیں، ان کے زخموں سے خون رس رہا ہے، زخم بالکل ہرے بھرے ہیں، تازہ ہیں، اور ان کے خون سے مہک آ رہی ہے مشک کی طرح سے۔ یہ کون لوگ ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اللہ کے راستے میں جام شہادت نوش کیا ہوگا، جنہوں نے دین کی خاطر، اسلام کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہوگا، جنہوں نے اللہ کے راستے میں شہادت پائی ہوگی۔ شہید انسان کل قبر سے اٹھے گا، اس کے زخم ایسے ہوں گے جیسے ابھی زخمی ہوا ہے، خون رس رہا ہے، اور اس خون سے مشک کی شاندار مہک اور خوشبو آ رہی ہے۔ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون، جو لوگ اللہ کے راستے میں مارے جاتے ہیں، دین کے راستے میں شہید ہو جاتے ہیں، سمجھے نہ سمجھو کہ وہ مر چکے ہیں، وہ مردہ ہیں، بل احیاء، وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، یرزقون، اور انہیں روزی دی جا رہی ہے، رزق دیا جا رہا ہے۔ تو یہ خون کی سرخی اور یہ خون کی مہک اور خوشبو انہیں پورے حشر کے میدان میں ایک اعزاز فراہم کرے گی۔ اسی طرح سے حضرات، کچھ لوگ قبروں سے اٹھیں گے، کیا کہتے ہوئے اٹھیں گے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ کہتے ہوئے اپنی قبروں سے اٹھیں گے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو فریض حج بیت اللہ ادا کرنے کے لیے، عمرہ ادا کرنے کے لیے انہوں نے بیت اللہ کا قصد کیا، اور عمرہ ادا کرتے کرتے، حج کے مناسک ادا کرتے کرتے، کسی حادثے کی وجہ سے انتقال ہو گیا، یا طبعی موت انہیں آ گئی، منا کے میدان میں انتقال کر گئے، مزدلفہ کے میدان میں انتقال کر گئے، عرفہ کے میدان میں انتقال کر گئے، چاہے وہ حادثے سے مریں یا طبعی موت مریں، چونکہ وہ عبادت کرتے کرتے مرے ہیں، ان کی زبانوں پہ آخری لمحات میں تلویہ رہا ہے، اسی لیے کل حشر کے میدان میں قبروں سے اٹھیں گے، یہی تلویہ کہتے ہوئے اٹھیں گے جو تلویہ کے موت کے وقت ان کی زبان پہ جاری تھا۔
عرفہ کے میدان میں جب ایک صحابی کو اونٹ نے نیچے گرا دیا، رون ڈالا، صحابی کا وہی انتقال ہو گیا، پیارے نبی نے فرمایا انہیں ان کے احرام کے دو کپڑوں ہی میں کفن دینا، اور ان کے سر کو ڈھانپنا مت، اور انہیں خوشبو بھی مت لگانا، یعنی مرنے کے باوجود ان کے ساتھ حاجیوں جیسا معاملہ کرنا. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا، اس لیے کہ یہ شخص کل قبر سے اٹھے گا تو لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے اٹھے گا. يُبْعَثُ كُلُّ عَبْدٍ عَلَى مَا مَاتَ عَلَيْهِ، بندہ جس عمل پہ مرتا ہے اسی عمل پہ اس کو اٹھایا جائے گا. کچھ لوگ حشر کے میدان میں ایسے ہوں گے، اونچی اونچی گردنیں ہوں گی، ان کے سر سب سے نمایاں ہوں گے، سارے حشر کے میدان کے لوگ انہیں دیکھ رہے ہوں گے، ان کے سر سب کے لیے نمایاں ہیں، ان کے چہرے سب کے لیے نمایاں ہیں، اور یہ سروں کی بلندی، گردنوں کی بلندی، عزت و سر بلندی کا اشارہ ہے. یہ کون لوگ ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں پانچ وقت مسجدوں میں اذان دیا کرتے تھے، اللہ اکبر کی صدائے توحید بلند کیا کرتے تھے، اشہد ان محمد الرسول اللہ کا نعرہ رسالت بلند کیا کرتے تھے، حی علی الصلاۃ کہہ کر نمازوں کی طرف بلایا کرتے تھے، حی علی الفلاح کہہ کے آخرت کی یاد دہانی کرایا کرتے تھے. بندوں کو دن میں پانچ وقت جو مؤذن اپنی آواز اور اپنے اعلان سے جگاتا رہا، اللہ کے گھر کی طرف بلاتا رہا، کل حشر کے میدان میں اللہ اس کے سر کو سب کے سامنے بلند کرے گا. پیارے نبی نے فرمایا المؤذنون اطول الناس اعناقا يوم القيامه، کہ قیامت کے روز سب سے اونچی گردنیں مؤذنین کی ہوں گی. تاہم یہ اس مؤذن کی ہوگی جو اخلاص نیت کے ساتھ، محض سوئی کو ایک ذریعہ معاش سمجھ کر نہیں، اخلاص نیت کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و بندگی کی دعوت دینے کی نیت سے اذان دیتا رہا، اس کے حق میں یہ اعزاز آئے گا. حضرات، کچھ لوگ حشر کے میدان میں اس حال میں آئیں گے، نور کے ممبر ہوں گے، نور کے ممبروں پہ انہیں لایا جائے گا، بٹھایا جائے گا، اللہ رب العالمین کے دائیں ہاتھ کی جانب نور کے ممبروں پہ سرفراز کیے جائیں گے. گویا یوں کہیے کہ سارے مخلوق کا سمندر ہے، اس سمندر کے سامنے ایک اسٹیج سجتا ہے اور اس اسٹیج پہ ان کو بٹھایا جائے گا. یہ کون بندے ہیں؟ یہ کون بندے ہیں جنہیں حشر کے میدان میں یہ عزت ملے گی؟ یہ ہیں المقسطون علی منابر من نور ان یمین الرحمن، یہ وہ بندے ہیں جو دنیا میں اللہ کے بندوں کے درمیان ہمیشہ انصاف کرتے تھے. وہ بادشاہ تھے تو ہمیشہ اپنی رعایا کے ساتھ اس نے انصاف کیا، وہ ذمہ دار تھا تو اس نے ہمیشہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ انصاف کیا، وہ جب بھی کسی فیصلے میں بیٹھا ہمیشہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق بات کی، ظالم کو ظالم کہا، مظلوم کو مظلوم کہا، چہرے دیکھ کر اس نے فیصلے نہیں کیے، اثر و رسوخ دیکھ کر اس نے فیصلے نہیں کیے، روب و دبدبا دیکھ کر اس نے فیصلے نہیں کیے، ثبوتوں کی بنیاد پر، گواہیوں کی بنیاد پر، دلائل کی بنیاد پر ہمیشہ انصاف کے فیصلے وہ کرتا رہا اور انصاف کا دامن وہ تھامتا رہا. ایسے حکمران، ایسے بادشاہ، ایسے اہل اثر و رسوخ بندوں کے درمیان انصاف کرنے والے بندوں کو اللہ حشر کے میدان میں نور کے ممبروں پہ سرفراز کرے گا. اللہ اکبر. اور یہ اعزاز اس لیے اتنا بڑا ہے کہ انصاف کرنا اتنا ہی مشکل کام ہے. عام طور پہ انسان مفادات کی رو میں بہہ جاتا ہے، اپنوں کی بات آتی ہے اس کا نقطہ نظر بدل جاتا ہے، دوسروں کی بات آتی ہے اس کی سوچ بدل جاتی ہے. عام طور پہ انسان اپنے مفادات کی رو میں بہنے والا ثابت ہوا ہے. انصاف انسان کے لیے ہمیشہ دشوار رہا ہے، اور جو اپنے نفس پہ غلبہ پالے اور دنیا میں ہمیشہ انصاف کرے اس کے حق میں یہ اعزازات ملنے والے ہیں. اچھا، کچھ لوگ ہیں انہیں بلایا جائے گا، ساری مخلوق کے سامنے بلایا جائے گا اور ساری مخلوق سن رہی ہوگی، اور ان سے اللہ کہے گا اے میرے بندو، یہ میری پیدا کردہ روحیں ہیں، ان میں سے جو چاہے لے لو، ان میں سے جو چاہے لے لو. یہ کون لوگ ہیں جنہیں حشر کے میدان میں سب کے سامنے بلا کر حوروں کا انعام دیا جا رہا؟ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ بہادر انسان ہیں جو دنیا میں غصہ پینے کا ہنر جانتے تھے. انہیں غصہ آتا تھا پر وہ غصے پہ کنٹرول کرتے تھے، کبھی اپنے غصے کا اظہار نہیں کرتے تھے،
غصے میں ان کا جی چاہتا تھا کہ گالی دیں، زبان پہ کنٹرول کر دے، غصے میں ان کا جی چاہتا تھا کہ تھپڑ مارے، اپنے اعضاء پہ کنٹرول رکھ دے۔ غصہ پینے کا ہنر جو بندے اس دنیا میں جانیں گے، اللہ رب العالمین انہیں حشر کے میدان میں یہ اعزاز عطا کرے گا، ساری مخلوق کے سامنے بلا کر اللہ انہیں کہے گا کہ یہ میری پیدا کردہ ہو رہے ہیں، ان میں سے جسے چاہے لے لے۔ ابو داؤد کی روایت کے الفاظ ہیں، من کظم غیظا وهو قادر على ان ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامه حتى يخيره من الحور العين ما شاء۔ جو شخص غصہ پیتا ہو، حالانکہ غصے کو ظاہر کرنے کی طاقت اس کے پاس ہے، وہ چاہے تو سامنے والے سے بدلہ لے سکتا ہے، مار سکتا ہے، گالی دے سکتا ہے، ڈانٹ سکتا ہے، پر وہ کچھ نہیں کرتا، غصے کو پی لیتا ہے۔ ایسے بندے کو اللہ حشر کے میدان میں اپنی پوری مخلوق کے سامنے بلائے گا اور بلا کے یہ اعزاز دے گا کہ یہ میری پیدا کردہ ہو رہے ہیں، ان میں سے جسے چاہے لے لے۔ یہ حضرات اعمال صالحہ کرنے والے، نیک اعمال کرنے والے، اللہ کے صالح مومن اور متقی بندوں کی کچھ حالتیں ہیں۔ اور اگر گنہگاروں کی طرف ہم آتے ہیں، گنہگاروں کی بھی ان کے اپنے گناہوں کے اعتبار سے مختلف حالتیں ہیں۔ کچھ لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے، کیسے اٹھیں گے؟ پاگل ہیں جیسے، دیوانے جیسے، پاگلوں جیسی حرکت کرتے ہوئے، دیوانے جیسی حرکت کرتے ہوئے، ساری مخلوق انہیں دیکھ رہی ہے، بے شعور ہیں، بے خودی کے عالم میں ہیں۔ کون لوگ ہیں یہ؟ یہ سود خور ہیں، جو سود دنیا میں لوگوں کا خون پسینہ چوسا کرتے تھے۔ اللہ انہیں یوں ذلیل کرے گا، رسوا کرے گا کہ حشر کے میدان میں ساری مخلوق کے سامنے پاگلوں جیسی، دیوانوں جیسی حرکتیں کرتے ہوئے اٹھیں گے۔ قرآن میں اللہ نے اس مضمون کو بیان کیا، الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس۔ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قبروں سے ویسے ہی اٹھیں گے جیسے وہ شخص اٹھتا ہے جس پر کہ جن سوار ہو جائے۔ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں جس انسان پہ جن سوار ہو جائے، اس کا خیال ختم ہو جاتا ہے، اس کا شعور ختم ہو جاتا ہے، وہ کیا کر رہا ہے اسے خود خبر نہیں رہتی، یاد نہیں رہتا۔ تو جس انسان پہ جن شیطان سوار ہو کر اسے مجنون اور پاگلوں کی مانند کر دے، سود خور بھی کل قبر سے اسی حالت میں اٹھیں گے۔ ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا وحل اللہ البیع وحرم الربا۔ سود دنیا کا بدترین ظلم ہے، دنیا میں ظلم کی بدترین شکل سودی لین دین، سودی معاملات ہیں۔ سود خور غریبوں کا خون پسینہ چوستا ہے، نتیجے میں ایسی رسوائی اس کے حق میں روز قیامت آنے والی ہے۔ حضرات کچھ لوگ روز قیامت اس حال میں آئیں گے، ان کا آدھا جسم فالج زدہ، آدھا جسم فالج زدہ، یوں چل رہے ہیں لنگڑتے ہوئے، ایک طرف جھکے ہوئے، ایک طرف مائل ہو کر لنگڑتے ہوئے، فالج زدہ جسم کو لیے ہوئے۔ فالج زدہ ہاتھ ہے، فالج زدہ قدم ہے، فالج زدہ آدھا بدن ہے۔ ساری مخلوق انہیں دیکھے گی، کون ہیں یہ؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں دو شادیاں کی تھیں، دنیا میں دو شادیاں کی تھیں اور پوری طرح سے ایک بیوی کے ہو گئے، دوسری بیوی کو پوری طرح سے نظر انداز کر کے رکھا تھا۔ شریعت دو شادیوں کی اجازت دیتی ہے، تین شادیوں کی اجازت دیتی ہے، چار شادیوں کی اجازت دیتی ہے، شرط کیا؟ انصاف کرنا ہے، انصاف کرنا ہے۔ ایک بیوی کو جو کھلا رہے ہو، بقیہ دو تین بیویوں کو وہی کھلانا ہے۔ ایک بیوی کو جو کپڑا پہنا رہے ہو، بقیہ دو تین بیویوں کو وہی کپڑا پہنانا ہے۔ ایک بیوی کو جتنا ٹائم دے رہے ہو، بقیہ دو تین بیویوں کو اتنا ہی ٹائم دینا ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص دو شادی کیا، تین کیا، چار کیا اور اس میں سے کسی کو نظر انداز کر کے چھوڑا، اس کا سارا رجحان، ساری ہمدردیاں، ساری عنایتیں، ساری نوازشیں ایک کے ساتھ ہیں اور ان میں سے کسی کو نظر انداز کر کے چھوڑا، اس کے حقوق ادا نہیں کیے، اللہ روز قیامت اسے اپنی ساری مخلوق کے سامنے یوں ذلیل کرے گا، رسوا کرے گا، جس طرح دنیا میں وہ ایک بیوی کی طرف جھک گیا تھا، حشر کے میدان میں بھی اسی طرح سے جھکا ہوا آئے گا، لنگڑتا ہوا آئے گا اور آدھا جسم فالج زدہ لیا ہوا آئے گا۔ اس لیے حضرات شریعت حکم دیتی ہے، اگر کرنا ہو تو انصاف کے تقاضے پورا کرو۔ کچھ لوگ آئیں گے،
उनका चेहरा जख्मी होगा, उनके चेहरे जख्मी होंगे, उनके चेहरों पे गोश्त ना होगा, उनके चेहरों पे पानी ना होगा। ये जख्मी चेहरे वाले कौन हैं? ये भी एक गुनहगार इंसानों की एक किस्म है। ये वो लोग हैं जो दुनिया में कमा सकते थे, जो दुनिया में मेहनत कर सकते थे, काम चोर थे, मेहनत उनसे नहीं हुई, और ताकत रखते हुए भी या पैसा रखते हुए भी भीख मांगा करते थे। इस्लाम की नजर में मांगना बड़ी मजमूम सिफत है, बुरी सिफत है। शरीयत कहती है कि मेहनत करो, मेहनत करो, कोशिश करो। जब तक अल्लाह ने सेहत दी है, तंदुरुस्ती दी है, तो मेहनत से कमाओ, कोशिश करके कमाओ। मांगना शरीयत की नजर में बहुत बड़ी सिफत है। प्यारे नबी ने फरमाया, जो शख्स इस्तितात रखते हुए मांगे, सेहत रखते हुए मांगे, कमाने की ताकत रखते हुए मांगे, आपने फरमाया ऐसा मांगने वाला गोया हकीकत में अपना चेहरा आप नोच रहा है, ऐसा मांगने वाला गोया अपने चेहरे को आप जख्मी कर रहा है, ऐसा मांगने वाला गोया अपने चेहरे का पानी आप निकाल रहा है, ऐसा मांगने वाला गोया अपने चेहरे को खुद बेनूर कर रहा है। इनका जख्मी चेहरा कियामत के रोज एक दलील के तौर पे, एक अलामत के तौर पे कि दुनिया के ये वो भिखारी हैं जिन्हें मांगने का हक न था पर मांगते थे। शरीयत ने मांगने की बड़ी हौसला शिकनी की है। प्यारे नबी ने फरमाया, अल मसअलतु कद्दुन यकुद्दु बिहा रजुल वजहहु, कि मांगना हकीकत में खुद को जख्मी करना है, मांग कर आदमी अपने आप को जख्मी करता है। इसी तरह से हजरत, कुछ लोग रोजे कियामत इस हाल में आएंगे कि उन पे झंडे गड़े होंगे, उनके साथ झंडे लगे हुए होंगे, और ये कौन लोग हैं? ये रुसवाई के झंडे होंगे, ये जिल्लत के झंडे होंगे। उन झंडों से उनकी तजलील होगी, तौहीन होगी। सारे हश्र के मैदान में ये लोग अपने इन जिल्लत वाले झंडों से पहना पहचाने जाएंगे। ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो दुनिया में अपने पास ओहदा रखते थे, मनसब रखते थे, और ओहदे और मनसब के तकाजों को पूरा नहीं करते थे। याद रखो, ओहदा वो बड़ा हो के छोटा। आप मुल्क के वजीर आजम, मुल्क का सदर, स्टेट का वजीर आला, कोई भी हो, एक मुसलमान, किसी तंजीम का जिम्मेदार, किसी जमात का जिम्मेदार, किसी मदरसे का जिम्मेदार, किसी मस्जिद का जिम्मेदार, किसी अंजुमन का जिम्मेदार, किसी जमैयत का जिम्मेदार, ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी अमानत है, ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी अमानत है। अगर मैंने ओहदा कबूल किया और इस ओहदे के तकाजों को सही तौर पर पूरा नहीं किया, मैंने ओहदा कबूल किया, सही तरीके से काम नहीं किया, मैंने ओहदा कबूल किया और अपनी मातहत रहने वाली अवाम और रियाया को मैंने सहूलतें फराहम ना की, मैंने ओहदा कबूल किया और अपने मातहत जो अवाम है उनकी मैंने सही रहनुमाई ना की, ये गद्दारी है, ये खियानत है, ये ओहदे के साथ खियानत है, ये आम्मतुल मुस्लिमीन के साथ खियानत है। और ऐसे खियानत करने वाले ओहदेदारों, मनसबदारों, हुक्मरानों, बादशाहों को अल्लाह एक झंडे के साथ रोज़े क़ियामत उठाएगा, जो झंडा इनकी तज़लील करेगा, तौहीन करेगा, और हश्र के मैदान में सबके लिए सबूत बनेगा कि ये वो शख्स है जिसने दुनिया में ओहदे कबूल किए, जिम्मेदारियां अपने पास रखी, मगर ओहदे और जिम्मेदारी का हक सही तरीके से अदा नहीं किया। इसलिए याद रखना, ओहदे के बारे में शरीयत का कानून क्या है? इन्नहा खिज़्यूं व नदामा। कुर्सी वो छोटी हो के बड़ी, ओहदा छोटा हो के बड़ा, ये बहुत शर्मिंदगी का बाइस बनेगा, ये बहुत जिल्लत और रुसवाई का बाइस बनेगा। इसलिए कि ओहदेदारों, मनसबदारों और जिम्मेदारों में बहुत थोड़े होते हैं आटे में नमक के बराबर, जो कोई ओहदा कबूल करके ओहदे के तकाजों को सही तौर पूरा करते हैं। इसीलिए ये ओहदा उनके लिए जिल्लत का बाइस बनेगा, रुसवाई का बाइस बनेगा, और अल्लाह जहन्नम में भेजने से पहले हश्र के मैदान में उन्हें यूं जलील करेगा कि उन पे झंडे गड़े होंगे, जिन झंडों को देखकर सारी मखलूक इन्हें जानेगी, पहचानेगी कि ये वो शख्स था जिसने ओहदे पे जबरदस्ती कब्जा किया और उसके हुकूक अदा नहीं किए। इसी तरह से हजरात, कुछ लोग रोजे कियामत कुछ साजो सामान के साथ आएंगे, उस साजो सामान के साथ साथ उनके चेहरों पर जिल्लत छाई हुई होगी, उनके चेहरों पर रुसवाई छाई हुई होगी, शर्मिंदगी छाई हुई होगी। ये कौन लोग हैं? ये चोर जो दुनिया में चुराया करते थे, और खास तौर पर माले गनीमत में से जो चुराए,
مال غنیمت میں سے مال تقسیم ہونے سے پہلے جو بھی اپنے طور پہ امام وقت کی اجازت کے بغیر لے لے اور اس میں سے نکال لے، اللہ رب العالمین اسی چیز کے ساتھ اسے اٹھائے گا جس چیز کو کہ اس نے دنیا میں چھرایا تھا. اللہ نے فرمایا وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. نبی کبھی خیانت نہیں کر سکتا، اور جو شخص بھی دنیا میں خیانت کرے، چوری کرے، مال غنیمت میں سے لے لے، کل روز قیامت اپنی چوری کیے ہوئے مال کے ساتھ وہ اٹھایا جائے گا اور اپنی چوری کیے ہوئے مال کے ساتھ وہ لایا جائے گا، جو یقیناً پورے حشر کے میدان میں اس کا اس حیثیت سے تعارف کا باعث ہوگا کہ یہ چور ہے جس نے دنیا میں چھرایا تھا. حضرات، کچھ لوگ حشر کے میدان میں یوں اٹھائے جائیں گے، یوں لائے جائیں گے، ان کی بینائی چھن گئی ہے، ان کی بصارت چھن گئی ہے، ان سے دیکھا نہیں جا رہا ہے، انہیں دکھ نہیں رہا ہے، وہ نابینا ہو چکے ہیں، وہ اندھے ہو چکے ہیں، اور اللہ سے وہ کہیں گے اللہ ہم تو دنیا میں بصارت رکھنے والے تھے، دنیا میں تو ہماری آنکھیں تھیں، آج ہماری بصارت کیوں چھن گئی؟ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں حق کے دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے بھی، حق کے دلائل کا مشاہدہ کرتے ہوئے بھی، حق کے دلائل تھوپ پڑ کر بھی انہوں نے مانا نہیں، اللہ کے ذکر سے انحراف کیا، اللہ کے ذکر سے اعراض کیا. انہیں اللہ دنیا میں جس طرح آنکھیں رکھ کر تم اندھے بنے رہے، حشر کے میدان میں اللہ تمہیں اندھا بنا کے اٹھائے گا. سورہ طہ میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. کہ جو شخص دنیا میں میرے ذکر سے اعراض کرے، میری نصیحت سے اعراض کرے، ہم اسے دنیا میں تنگی والی زندگی عطا کریں گے. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى اور روز قیامت ہم ایسے شخص کو اندھا بنا کر اٹھا کریں گے. وہ اللہ سے کہے گا قال رب لم حلم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا. اے اللہ، تو نے مجھے اندھا بنا کے اٹھایا حالانکہ دنیا میں میں دیکھنے والا تھا، دنیا میں میرے پاس بصارت تھی، میں دنیا میں سب کچھ دیکھا کرتا تھا، تو نے آج مجھے اندھا اور نابینا کیوں کر ڈالا؟ اللہ کہے گا کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها. کہ دنیا میں میری نشانیاں، میری آیتیں تجھ تک پہنچیں، تو نے میری آیتوں کو پڑھا نہیں، دیکھا نہیں، بھلا دیا، نظر انداز کر ڈالا، پسے پشت ڈال ڈالا. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم بھی تجھے بھلا دیں گے، اور آج ہم نے تیری بصارت چھین لی، تیری بینائی چھین لی. حضرات، روز قیامت کچھ لوگ اس حال میں ہوں گے کہ جہنم میں اوپر سے نیچے گر رہے ہوں گے، جہنم کی انتہائی بلندی سے، جہنم کی انتہائی گہرائی میں مسلسل گر رہے ہیں، مسلسل گر رہے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ ذرا تصور کرو، اگر کوئی ہمالیہ کی چوٹی سے نیچے گرے اور مسلسل گرتا رہے، کیا گزرے گی؟ اور وہ بھی نارے جہنم میں گر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں اپنے آپ کو کسی بلڈنگ سے، کسی اونچے مقام سے گرا کر خودکشی کی ہوگی. خودکشی کرنے والے کو جس حالت میں اس نے خودکشی کی، اسی حالت میں لایا جائے گا، اسی حالت میں رکھا جائے گا. اس لیے پیارے نبی نے فرمایا کہ کچھ لوگ ہیں ان کے ہاتھ میں چھری ہوگی، ان کے ہاتھ میں ہتھیار ہوگا، اور وہ اپنے ہاتھ سے اپنے پیٹ میں چھرا گھونپ رہے ہوں گے، خود کو سزا دے رہے ہوں گے، خود کو عذاب دے رہے ہوں گے، خود کو تکلیف دے رہے ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اسی ہتھیار سے اس نے دنیا میں خودکشی کر کے زندگی کی نعمتوں ٹھکرایا تھا. اور کچھ لوگ ہیں وہ اس حال میں ہوں گے، ان کے ہاتھ میں زہر ہوگا، چاٹ رہے ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے، کھا رہے ہوں گے، تڑپ رہے ہوں گے. یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں زہر کھا کر خودکشی کی اور زندگی کی نعمت کی ناشکری کی، زندگی کی نعمت کو ٹھکرایا؟ اللہ رب العالمین انہیں اسی حالت میں جہنم میں رکھے گا. اس لیے یاد رکھو محترم بھائیوں، یہ اللہ کا قانون ہے. یبعث کل عبد علی ما مات علیہ. بندے کا کی موت جس حال میں ہوتی ہے، جس عمل پہ ہوتی ہے، اسی حال میں وہ اٹھایا جائے گا، اسی حال میں وہ روز قیامت رکھا جائے گا. اس لیے زندگی کا خاتمہ بڑا معنی رکھتا ہے، زندگی کا خاتمہ بڑی اہمیت رکھتا ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء اور رسول علیہم السلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ حسن خاتمہ کی دعا کرتے ہیں. اے اللہ، ہماری زندگی کا خاتمہ اچھا فرما،
ہماری زندگی کی آخری ایام اچھے کر دے، ہماری زندگی کی آخری سانسیں اچھی کر دے، ہماری زندگی کا سب سے اچھا مرحلہ وہ جس مرحلے میں ہم تجھ سے آ کے ملتے ہیں، ہماری زندگی کے سب سے بہتر ایام وہ ہو جن ایام میں ہماری موت آنے والی ہو، اور ہماری زندگی کا سب سے بہتر سال وہ ہو جس سال کے ہم مرنے والے ہیں، ہماری زندگی کا سب سے بہتر مہینہ وہ ہو جس مہینے کے ہم مرنے والے ہیں، ہماری زندگی کا سب سے بہترین دن وہ ہو جس دن کے ہم مرنے والے ہیں، اس لیے کہ خاتمہ آنے والے انجام کی دلیل ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے تخت پہ بیٹھ کے دعا کرتے ہیں، فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے تو میرا دنیا اور آخرت میں تو ہی دوست ہے، توفنی مسلما اسلام کی حالت میں مجھے موت دے دے، والحقنی بالصالحین اور نیک لوگوں سے مجھے ملا دے۔ ابراہیم خلیل اللہ دعا کرتے ہیں، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے اللہ مجھے حکم عطا فرما اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا دے۔ انبیاء کی اس طرح کی بہت ساری دعائیں قرآن نقل کرتا ہے، جہاں انبیاء اچھی موت اور حسن خاتمہ کی دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس لیے کہ خاتمہ جیسا ہوگا ہمارا حشر ویسا ہوگا، خاتمہ جیسا ہوگا قبر سے ہم ویسے اٹھائے جائیں گے۔ اسی لیے حضرات ہمیشہ حسن خاتمہ کی دعا کرنا نہ بھولو۔ آج کے خطبے کا یہ پہلا پیغام ہے حضرات، اور دوسرا پیغام حضرات حالات کے تناظر میں، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ کرونا کا وائرس دنیا بھر میں بڑی تباہی مچا رہا ہے اور دنیا بھر میں اس کا قہر برپا ہے، اور اب تک دنیا کے 110 سے زائد ممالک کا سفر یہ وبا کر چکی ہے اور یہ مرض کر چکا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں دنیا زیر و زبر ہو چکی ہے اور زندگی پوری کی پوری درہم برہم ہو چکی ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ انسانی تاریخ کا سب سے ترقی یافتہ انسانی تاریخ کی سب سے زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی رکھنے والا انسان اللہ کی اس حقیر مخلوق کے آگے کتنا بے بس ہے، کتنا بے بس ہے۔ اللہ ہمیں اپنی بے بسی کا احساس دلا رہا ہے، آج کے انسان کو، سائنٹیفک دور کے اس ترقی یافتہ انسان کو اللہ اپنی اس کی بے بسی، اس کی لاچاری، اس کی مجبوری کا احساس دلا رہا ہے کہ ابھی تک اس کا کوئی تشفی بخش علاج میڈیکل سائنس دریافت نہ کر سکی۔ تو یہ وقت ہے ہماری حیثیت کو جاننے کا، ہماری طاقت کو جاننے کا، ہماری کمزوری کو جاننے کا، ہم کتنے کمزور ہیں، ہم کتنے لاچار ہیں، کتنے بے بس ہیں۔ ضرورت ہے جو احتیاطی تدابیر ہو رہی ہیں، احتیاطی تدابیر کے ساتھ ساتھ توبہ صادقہ کی ضرورت ہے، توبہ نصوح کی ضرورت ہے، سچے دل سے اللہ کی جانب رجوع کرنے کی ضرورت ہے۔ اس طرح اس لیے کہ یہ وبائیں، یہ امراض، یہ بیماریاں ہمارے گناہوں کی سزا کے طور پہ اللہ مسلط کرتا ہے۔ بندے احساس گناہ کر کے جتنا جلد توبہ کریں گے، جتنی سرعت سے توبہ کریں گے، اللہ ان وباؤں کو انسانی آبادی سے اسی قدر جلدی ہٹائے گا۔ ضرورت ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر کے ساتھ اپنی عملی زندگی کا حساب محاسبہ کر کے اللہ کی جانب رجوع ہو اور اپنے گناہوں پہ نادم ہو۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو اپنی عملی زندگی کا محاسبہ کر کے اپنی عملی زندگی میں سدھار لانے کی توفیق عطا فرمائے، سچی توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، غفلت کی نیند سے اللہ ہم سب کو بیدار ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف الرحیم، رب حلیم۔